बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूं सुहेल खान। नाज़रीन, आज यकम मई है और आज का दिन जो है ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में मज़दूर के हवाले से ये दिन मनाया जा रहा है। पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में बिलखुसूस बड़े बड़े सेमिनार वर्कशॉप मुनक़िद किए जा रहे हैं, बड़े बड़े मुकालमे हो रहे हैं मज़दूर की अफादियत पर। ये अलग बात है कि मज़दूर आज भी पाकिस्तान की सड़कों पर आपको मज़दूरी करते हुए नज़र आएंगे और हम जैसे लोग जो हैं अपने कमरों में बैठकर और अपनी छुट्टी इसको एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन मज़दूर तबका जो है वो अब भी बेचारा काम कर रहा है। दूसरी जो आज आपको अहम खबर देनी है, ब्रेकिंग न्यूज़ देनी है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ा सेटबैक करने वाला है। ये सेटबैक क्या है, आज के इस प्रोग्राम में तफसील से आपके साथ शेयर करेंगे। तीसरी जो अहम खबर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ही है कि जो 12 जुलाई को, पिछले साल जो 12 जुलाई को 2024 को जो सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच ने मेजॉरिटी डिसीजन सुनाया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो मखसूस नशिस्तें दिए जाएं, उसके खिलाफ अब नज़रसानी की दरख्वास्तें दायर हुई हैं। और इस हवाले से भी मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि कल अनवर मकसूद साहब है, जो उनका एक जगह पे मैं पढ़ रहा था, उन्होंने बड़ी अच्छी बात लिखी थी। उन्होंने कहा था कि हमारी अदालतों में अक्सर कुरान जो है वो जो मुल्जिम होता है, कटहरे में खड़ा होता है, उसके हाथ में पकड़ाया जाता है। हालांकि यही कुरान जो है उस तमाम जजों के हाथों में पकड़ाया जाना चाहिए जो उस केस की सुनवाई करते हैं। तो देखना ये होगा कि अब पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान के जजों के क्या हालात है, पाकिस्तान की जुडिशरी क्या हालात है, क्या इंसाफ फराम हो रहा है 26वीं आईन तरमीम के बाद। ये बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि ब्रेकिंग न्यूज़ आपको सुना दूं। चले पहले ये कहते हैं कि जो इमरान खान के हवाले से मैं आपको बता दूं, अब पाकिस्तान में नाज़रीन एक ऐसी सूरत हाल इख्तियार कर गई है कि जहाँ पे ना सिर्फ गरीब ना बल्कि मिडल दरमियाने तबके का जो तबका है वो लोग परेशान हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तान में सरमायाकार जो है वो परेशान है, जो सनतकार है वो परेशान है, जो बिजनेसमैन है वो परेशान है। ज़िंदगी के शोबे से तमाम ताल्लुक़ रखने वाले तमाम शोबायात, चाहे वो हेल्थ का देख लें, चाहे वो एजुकेशन का देख लें, अब पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में लोगों ने यूनिवर्सिटियों से लाखों जो है ना तालिब इल्म जो है फारिग तहसील हुए हैं। लेकिन आजकल जो आप देख रहे हैं कि आप यूट्यूब पर भी देख रहे होंगे और ख़ासतौर पर फेसबुक पे तो मैं बहुत ज़्यादा देख रहा हूँ, ये बड़े बड़े कंसल्टेंट कंपनियाँ जो हैं वो आपको जो है इश्तिहारात देते हैं कि जनाब इस मुल्क में जाना है, अगर आपने कनाडा जाना है, आपने इंग्लैंड जाना है, आपने फ्रांस जाना है, आपने यूरोप जाना है, आपने अमेरिका जाना है, वहाँ की यूनिवर्सिटियों में दाखिला लेना है तो हमसे रुजू करें, स्कॉलरशिप आपको देंगे, ये देंगे, फलाने देंगे। सारा झूठ पर मबना ये कंसल्टेंट कंपनियां जो है ये एक कारोबार उन्होंने शुरू किया हुआ है, जिनके पास अब कोई चारा नहीं है, जिनके पास पैसे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी जायदादें बेचकर, या कुछ लोग हमारे कुछ जानने वालों में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने पेंशन लेके कोई 60-70 हज़ार पेंशन लाख उन्होंने पेंशन लिया है और कुछ कर्जा लेके उन्होंने अपने बेटों को, कोई इंग्लैंड भिजवा रहा है, कोई अमेरिका भिजवा रहा है, कोई जो शेंगन कंट्री है 25 कंट्री है, यूरोप, फ्रांस जो में इटली है, तमाम जो मुल्क हैं वहाँ पे ले जा रहे हैं। वहाँ पे चूँकि तालीम के लिए वो जो है वो वहाँ के जो है वहाँ पे उनका खर्चा थोड़ा कम आता है। तो मतलब ये है कि इस मुल्क में अब ना सिर्फ कारोबारी तबका बल्कि आम बंदा परेशान है। और इन हालात में फिर भी अब जो एक आवाज़ गूंज रही है वो इमरान खान की गूंज रही है। आप जहां भी जाएं, नाई के पास जाएं, बार्बर शॉप जाएं कटिंग करने के लिए, तो पूछे जी सर आप मीडिया से हैं जी, क्या होगा जी, इमरान खान का क्या होगा, कब आज़ाद हो रहे हैं। जहां भी जाएं आपको फ़ोन आते रहेंगे, आपको गांव से फ़ोन आते रहते हैं कि इमरान खान का क्या होगा। इमरान खान एक फोबिया बन गया। इमरान खान एक ज़हनी जो है लोगों के जहनों पर सवार हो चुका है। और इन हालात में कि अब जंग छिड़ने की जो आसार पैदा हो रहे हैं, और वो खुदा न करे कि जंग छिड़ जाए, लेकिन इन हालात में भी अब इमरान खान साहब का जो है वो उन पर लोग बड़ा इजहार करें कि इमरान खान जल्दी रिहा हो जाए, जल्दी रिहा हो जाए। अब इमरान खान रिहा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, लेकिन इमरान खान के रिहा होने का कोई आसार तो दिखाई नहीं दे रहे। आप जो लोग प्रोग्राम देखते हैं, क्योंकि यूट्यूब पर प्रोग्राम लोग ज़्यादा वही पसंद करते हैं जिनमें अगर आपको नाज़रीन झूठ बताया जाए कि आज इमरान खान कल रिहा हो रहा है, परसों रिहा हो रहा है, जल्द रिहा हो जाएगा, ये सारी वो चीज़ें जो हैं ये जो है इस हालात में अब कुछ इस तरह कोई दिखाई नहीं दे रही। सॉरी टू से आप जो इमरान खान से मोहब्बत रखते हैं, लेकिन ये एक हकीकत है कि हर जगह इमरान खान चाया हुआ है। इमरान खान 2.5 साल से अडयाला जेल में कैद पाबंद है, लेकिन उसकी जो दहशत जो है वो इस सरकार पर, इस फॉर्म 47 की सरकार पर इतनी छाई हुई है
کہ وہ لوگ جو ہیں اب بھی اس امید پر ہیں کہ شاید عمران خان رہا ہو جائے تو اس ملک کی تقدیر شاید بدل جائے. حالانکہ یہ ہو سکتا ہے چینج ہو. جب پولیٹیکل چینجز آتی ہیں تو پھر آپ کی اکانومی پہ بھی فرق پڑتا ہے اور آپ کے سب کچھ وہ پڑتا ہے. لیکن جو الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی. اب آتے ہیں اصل ٹاپک پہ ناظرین. آپ کو بتاتا چلوں کہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا ایک بریکنگ سٹوری تھی, اور اس سے بڑھ کر آج دوسری بریکنگ سٹوری یہ ہے کہ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ چونکہ 12 جولائی 2024 کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے 13 رکنی بینچ نے ایک تفصیلی اور ایک میجورٹی ڈیسیشن سنایا تھا, اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کی وہ مخصوص نشستیں قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں جو نشستیں تھیں ان کو دینے کی وہ ہدایت کی تھی اور ایک اسٹرکٹ آرڈر پاس کیا تھا. لیکن اب تک اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. بعد میں اسی فارم 47 کی سرکار نے ایک اور لیجسلیشن کی کہ اگر ایک بندہ فرض کرے وہ اپنی وہ کاغذات نامزدگی جمع کرائے اور وہ اس پہ کرے تو بعد میں وہ چینج نہیں کر سکتا. یہ وہ ہے. لیکن جو میجورٹی ڈیسیشن آیا تھا, اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے آئینی بینچ کی آئینی کمیٹی نے, یعنی پہلے تو آپ کو بتا دوں کہ 26ویں آئینی ترمیم جب آیا کس طرح انہوں نے پاکستان کے جوڈیشری سسٹم کا حلیہ بگاڑ دیا, آئین کا حلیہ بگاڑ دیا. اب کل جو باقاعدہ طور پر اب بینچ کے لیے جو یہ فیصلہ آیا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے, اس کے لیے اب 13 رکنی بینچ آئینی بینچ تشکیل بنا دیا گیا ہے. اور اس میں اب وہ تمام نظر ثانی کی درخواستیں, اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان, پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے سپریم کورٹ میں اس سپریم کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا, جس میں یہ قرار دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک پارلیمانی جماعت تھی ہے اور رہے گی, لہٰذا ان کو یہ مخصوص نشستیں دینی چاہیے. یہ 13 ججز پر مشتمل 12 جولائی کا فیصلہ تھا, جس میں سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس کو ہیڈ کر رہے تھے, اور اس میں جو میجورٹی ڈیسیشن تھا اس میں جو جج صاحبان تھے اس میں خاص طور پر سید منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس شاہد وحید, جسٹس عرفان سعادت خان, اور یہ تمام سارے موجود تھے. لیکن باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ کے رولز میں ہے کہ جو فیصلہ ایک بینچ سناتا ہے, سپریم کورٹ کا ہو چاہے ہائی کورٹ کا ہو, جو بھی فیصلہ سناتا ہے, اگر اس میں نظر ثانی کی درخواست دائر ہوتی ہے تو پھر اس کو نظر ثانی کی درخواستیں وہی بینچ سنے گا, وہی جج سنیں گے جنہوں نے مین فیصلہ سنا ہے. لیکن 26ویں آئین ترمیم کے بعد یہ اب ہو گیا ہے کہ جناب اسی تمام ان ججز جو کہ موجود ہیں سوائے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے, وہ ریٹائر ہو چکے ہیں, باقی وہ تمام جج صاحبان موجود ہیں, جس میں جسٹس سید منصور علی شاہ جو کہ سینئر ترین جج ہیں, اس کے بعد جسٹس منیب اختر, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس شاہد وحید اور جسٹس عرفان سعادت خان. لیکن کل جو بینچ تشکیل دیا گیا ہے 13 رکنی بینچ, ان میں ان تمام ججز کو ہٹا دیا گیا. ان کی جگہ جو نئے ججز جو ہیں اب سپریم کورٹ میں آئے گئے ہیں, جس طرح کہ محمد ہاشم خان کاکڑ ہو گیا, جسٹس عامر فاروق ہو گیا, جسٹس باقر علی نشفی ہو گیا, یہ سارے وہ ججز ان کو شامل کر دیا گیا. لیکن جو مین جو ججز تھے جنہوں نے فیصلہ صادر کیا تھا ان کو نکال دیا گیا. تو اب اس پر پاکستان تحریک انصاف باقاعدہ اب پڈا ڈالنا جا رہی ہے, اور پیر کے دن پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے باقاعدہ ایک پٹیشن دائر کی جا رہی ہے جو آئینی بینچ جو کمپوز ہوا ہے اس کی کمپوزیشن کو چیلنج کرے گی, اور اس حوالے سے یہ جو ہے اب چیلنج ہوگا. دوسری جانب جو میں نے آپ کو انور مقصود صاحب کو بتایا تھا کہ جو اکثر آئین عدالت میں جب ملزم کٹہرے میں ہوتا تو ان کے ہاتھ میں قرآن پکڑایا جاتا ہے کہ اس قرآن پر گواہی دیں. اصل میں انور مقصود صاحب کا کہنا ہے کہ یہ قرآن جو ہے ججز کے ہاتھوں میں دینا چاہیے. اب وہ یہ انہوں نے کیوں کہا, اب 26ویں آئین ترمیم کو دیکھ لیجیے. جب سے 26ویں آئین ترمیم آیا ہے حکومت نے, انتظامیہ نے عدلیہ کو فل کنٹرول کیا ہوا ہے, ان کے ججز کو کنٹرول کر دیا ہوا ہے, اپنی مرضی کے ججز. اب دیکھیں نا, یہ سب سے بڑی مثال کیا ہے کہ آئین میں لکھا ہے, رولز میں لکھا ہے سپریم کورٹ کے کہ آپ کا اگر نظر ثانی کی درخواستیں دائر ہوتی ہے, اگر کوئی فیصلہ صادر ہوتا ہے تو نظر ثانی کی درخواستیں وہی بینچ سنے گا جنہوں نے مین فیصلہ دیے. لیکن آئینی بینچ کے آئینی کمیٹی نے یہ تمام ان ججوں کو ان سے نکال دیا ہے. جسٹس یا افریدی جو چیف جسٹس ہیں اس وقت, وہ بھی اس وقت 12 جولائی کے اس بینچ میں شامل تھے جنہوں نے فیصلہ صادر کیا تھا, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس شاہد وحید اور جسٹس عرفان سعادت خان. لیکن اس کو میں شامل نہیں کیا گیا. اب پاکستان تحریک انصاف باقاعدہ اس کو چیلنج کرے گی, اور یہ ہے بھی لیگلی بھی, یہ ہے رول میں یہ لکھا ہوا ہے. دوسری جانب عمران خان کے حوالے سے جو اہم بات ہے, عمران خان نے ایک جو آپ کو یاد ہوگا کہ جو الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی تھی اس کو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا گیا تھا. کافی عرصہ تک یہ کیس نہیں لگایا جا. اب 2 مئی کو بھی ایک یہ کیس لگ گیا ہے. اب ظاہر ہے کہ اب یہی آئینی بینچ ہے اور تمام ججز اپنے حکومت کے اپنے کنٹرول کردہ ججز ہیں, اس میں کیا ہوگا. لیکن یہ جو
جو درخواستیں آئی ہیں جو نظرثانی کی درخواستیں، اس میں اب سپریم کورٹ میں بہت بڑا ایک واویلا ہوگا اور ایک خبروں کی بھرمار ہوگی، اور اب ایک نیا جو ہے پینڈورا باکس کھل گیا ہے، اور یہ بہت انہوں نے انتہا کر دی ہے، مطلب ہے کہ ایسے یہی جج صاحبان جنہوں نے خود آئین کے تحت اپنے عہدے کا حلف لیا ہے کہ وہ آئین کی پاسداری کریں گے، اور یہی جج صاحبان، یہی آئینی بینچ کمیٹی کے جج صاحبان جو ہیں، انہوں نے یہ بینچ تشکیل دیا، تو کتنا آئین سے مذاق کر رہے ہیں، خود ہی آئین کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، خود ہی ایک ایسا فیصلہ کر لیا ہے، ایک ایسا بینچ بنا دیا ہے کہ وہ نہ اس کو آئین مانتا ہے، نہ اس کے رولز مانتے ہیں، سپریم کورٹ کے رولز مانتے ہیں، لیکن پھر بھی اب یہ اپنے مرضی کا پھر فیصلہ سنائیں گے، اور وہ اس بینچ میں وہ 2 افراد بھی شامل ہیں۔ انٹرسٹنگلی جو مین فیصلہ آیا تھا 12 جولائی میں، اس میں جو ڈائسنٹنگ، جو اختلافی نوٹ لکھا تھا جسٹس امین الدین خان، جس کی سربراہی میں اب یہ آئینی درخواستیں، یہ جو نظرثانی کی درخواستیں وہ لگائی گئی ہیں، اسی امین الدین خان صاحب نے اس میں اختلافی نوٹ میں لکھا تھا کہ پاکستان کے اداروں کو، یعنی الیکشن کمیشن کو بالکل اس کا یہ آرڈر نہیں ماننا چاہیے، غیر آئینی آرڈر ہے یہ جو پاس کیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو جسٹس نعیم اختر افغان جو کہ اس آئینی بینچ کا حصہ ہیں، جو کہ نظرثانی کی درخواستیں سنیں گے، انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ اس الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ آرڈر بالکل نہیں ماننا چاہیے، کیونکہ یہ غیر آئینی اور غیر قانونی آرڈر ہیں۔ اب وہ صاحبان جو ہے وہ اس آئینی بینچ میں شامل ہیں، جو کہ مین جو ججمنٹ جنہوں نے دی ہیں ان کو شامل نہیں کیا گیا۔ یہ کتنا بڑا مذاق ہے، کتنا بڑا سنگین مذاق ہے آئین کے ساتھ، اور یہی مذاق کون کر رہے ہیں؟ یہی جج صاحبان کر رہے ہیں جنہوں نے اس آئین کے تحت حلف لیا ہے، اور اب وہی آئین کا مذاق اڑا رہے ہیں، رولز کا مذاق اڑا رہے ہیں، پورے سپریم کورٹ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ تو ایک اور ویڈیو میں دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔